जैसा कि मैंने कुछ दिन पहले अपनी एक वीडियो में कहा था कि मुझे ऐसे लगता है कि ईमान सिर्फ़ और सिर्फ़ इस घर में एक मेहमान है और मेहमान की तरह ही उसको डील किया जाता है। अब आहिस्ता-आहिस्ता ये बातें सबको समझ आने लगी हैं कि ईमान के साथ इस घर में बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी हो रही है। इस पे बात करेंगे। लोगों ने गज़ल की वीडियो में कमेंट्स की भरमार कर दी कि ईमान के साथ बहुत ज़्यादती हो रही है इस घर में। ईमान को फुल इग्नोर किया जा रहा है। और उसके बाद बात करेंगे कि ईमान की आज तबीयत भी ख़राब थी। जनाब आली ने अपनी वीडियो में बताया, यानी कि माँ के बिगड़े हुए लाडले को आज लोगों ने को ये बात समझ आ रही है कि ये जो बिगड़ा हुआ लाडला जो अपनी आवाज़ ऊंची करके सामने वाले को खामोश करवा देता है, दरअसल ये बेबी बॉय है। ये बेबी बॉय है और ये हर वक्त अम्मा के पल्लू में छुपा रहता है या अपने दोस्तों के इर्द गिर्द, मतलब कि दोस्तों के हजूम में छुपने की कोशिश करता है। ये अकेला ज़ीरो है, ज़ीरो। तो इस पे भी बात करेंगे। उसके बाद जी इसकी बहना जो प्रेग्नेंट है, बहन की बहुत ज़्यादा केयर की जा रही है, लेकिन बीवी को फुल इग्नोर मारा जा रहा है। अब हर एक की ज़ुबान पे यही दास्तान है। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। सबसे पहले तो बात करेंगे कि असजद की बहुत ज़्यादा तारीफ़ हो रही है जी, और सच में वो तारीफ़ के लायक भी है। जिस तरह उसने एक उसकी जो वाइफ़ बन के आ रही है, जिस तरह उसने उसको मतलब कि प्यार से स्टेज पे बुलाया और जिस तरह उसने उसका हाथ पकड़ा, जिस तरह उसने प्यार से उसकी तरफ देखा, और शादी इतनी अच्छी तरीके से हुई। और ये शादी अगर हम रजब की शादी से इसका कंपैरिज़न करें, तो रजब की शादी से बहुत अच्छी ये शादी थी। इसमें फिर अगेन लोंडे लपाड़े सिर्फ़ और सिर्फ़ रजब के थे, जो इनके घर की ख़वातीन के गोडे-गिट्टे जो हैं उन पे हाथ लगाते हुए नज़र आए। मतलब मुझे इस बंदे की गैरत का मतलब क्या लेवल है कि जो दोस्त इसको अपने घर की ख़वातीन का नाम तक नहीं लेने देते, जो इसको अपने घर में घुसने नहीं देते, उन लड़कों को ये अपनी बहन से मिलवाता है, ठीक है? और फिर वो लड़के इसकी बहन की तारीफ़ करते हैं, फिर इसकी बहन की सास की तारीफ़ करते हैं, फिर इसकी अम्मा की तारीफ़ करते हैं और इसकी अम्मा के गोडे-गिट्टों को हाथ लगाते हैं, कभी किसी के साथ हाथ मिलाते हैं। मैं एक बात पूछना चाहती हूँ इससे कि ये डोगर जो इसकी अम्मा से हाथ मिला रहा है और जो इसका दोस्त वो सैयद जो है हैदर, वो कभी अपने घर की ख़वातीन नहीं दिखाते, इसको अपने घर तक नहीं बुलाते। वो उनको शर्म नहीं आती खुद कि वो किस तरह इनकी ख़वातीन में घुस जाते हैं। मतलब कि बेगैरती का आप लेवल चेक कर लें। इस बंदे के अंदर ये बच्चा जो है ना सिर्फ़ सिर्फ़ पैसे का भूखा है और इसको सिर्फ़ पैसा चाहिए। माँ, बहन, बेटी, बीवी की इज़्ज़त से इसको कुछ लेना-देना नहीं है और अपनी बहन की इतनी कोई कर रहा है, मतलब कि केयर कर रहा है। हमने मेहंदी के फंक्शन में भी देखा, उसको बिठा रहा है, उसको बोल रहा है ज़्यादा मत चलो, रेस्ट करो कि वो क्योंकि वो प्रेग्नेंट है। लेकिन वहीं पर अपनी बीमार बीवी को फुल इग्नोर। अभी आज की वीडियो देख लें, पूरा दिन उसका दोस्तों के साथ गुज़रा। ईमान मैडम जो हैं वो अकेली पॉलर जाती हैं। सारे के सारे ड्रेसेस जो हैं फ्री में हैं, वहाँ पे वो जाके मेकअप करवाती हैं, उनकी प्रमोशन करती हैं, ठीक है, सैलून की। फिर वो ड्रेसेस जिन्होंने दी हैं उनकी उनके लिए फ़ोटोशूट करवाती हैं अकेली। ठीक है, हर जगह पे वो नौकरों को कह देता है अपनी भाभी को ले जाओ, अपनी भाभी को ले जाओ। मतलब गैरत का लेवल चेक करें आप कि उसके साथ कोई भी नहीं है। दूसरी तरफ आप देख लें इसकी बहन के साथ उसका हस्बैंड 24 घंटे, देवर की मजाल नहीं कि भाभी की इजाज़त के बगैर सांस ले। सास 24 घंटे साथ, खुशामदें, प्यार, मोहब्बत लुटाया जा रहा है। वहीं पर ईमान को बिल्कुल मैं कहती हूँ ना, ये फ़ील करवाया जा रहा है कि तुम इस ख़ानदान की हो ही नहीं, ठीक है? एग्रीमेंट्स पहले वो साइन करवा चुका है, खामोशी के ताले उसके मुँह पे उसने पहले लगा दिए हैं कि भैया बोलना नहीं है तुमने, ठीक है? ब उसको मतलब अ, उसका कहते हैं ना गला उसने बंद कर दिया हुआ है। अब वो अकेली जा रही है, एडवर्टाइज़मेंट हो रही है पॉलर्स की, सूटों की, कहीं पर भी इसका शौहर इसके साथ नज़र नहीं आया, जिसके बाद लोगों ने बहुत ज़्यादा तनकीद की। और यहाँ तक लोगों ने कहा कि ये जो अपने सब्सक्राइबर्स लूज़ कर रहा है, क्योंकि लोग इसको बहुत सारे लोग हैं जो इसको अनसब्सक्राइब कर रहे हैं। जब से डकी नदीम नानी वाला और इसका मामला शुरू हुआ है और लोगों ने बहुत सारे लोगों ने इसको एक्सपोज़ किया, उसके बाद इसको भी लोग अनसब्सक्राइब कर रहे हैं, जैसे डकी को कर रहे हैं। और डकी ने कहीं न कहीं सारा मुद्दा नदीम नानी वाले पर और रजब पर डालकर वो खुद साइड पे हो गया। और अगर देखा जाए तो ये बात उसकी भी सच है कि ये पैसा कमाने का ये जो प्लानिंग थी ये नदीम नानी वाला और रजब की थी, क्योंकि रजब पहले भी ये कर चुका है। अगर रजब पहले ये ना कर चुका होता तो मैं कहती कि नहीं भई रजब इनोसेंट था। ऐसा नहीं है। अनस अली के साथ मिलकर उसने अवाम को बुद्धू बनाया। उसने अपना बैंक बैलेंस बढ़ाने के लिए मासूम लोगों को जो उसके फॉलोअर्स हैं, उसको लगता है मेरे फॉलोअर्स मेरी उँगलियों के इशारों पे नाचते हैं। मैं उनको जो कहूँगा, मैं मतलब अपने फॉलोअर्स से कुछ भी करवा सकता हूँ, यहाँ तक कि वो मेरे लिए जान भी दे सकते हैं। मतलब किसी की मोहब्बत का इस इतना नाजायज़ फ़ायदा ये बंदा उठा रहा है ना, आप लोगों की सोच है। आने वाले वक़्त में आपको पता चलेगा। अभी कुछ तो राज़ खुल चुके हैं। अब कल मुझे एक कमेंट आया है
کہ اب آپ بتائیں تلا رویو نے تو صلح کر لیا ڈکی سے، تو ڈکی نے کیا کہا تلا رویو کی ساتھ جو اس کی بات چیت ہوئی، کنورسیشن ہوئی، اس میں اس نے یہ کہا کہ مجھ سے زیادہ رجب بٹ کو جلدی تھی کہ ہم یہ کورس لانچ کریں، اور ہماری جو تیاری تھی وہ انکمپلیٹ تھی، ویب سائٹ جو ہے وہ مکمل طور پہ تیار نہیں تھی، مطلب انکمپلیٹ چیزیں جو ہیں ہم نے وہ عوام سے شیئر کر دیں اور کورس لانچ کر دیا صرف پیسوں کے لیے۔ تو بتائیں نا پھر مجھے، کیا رجب انوسنٹ ہے؟ رجب نے کیا انس علی کے ساتھ مل کے عوام کو دھوکہ نہیں دیا تھا؟ تو یہاں پر میں یہ نہیں کہوں گی کہ ڈکی صاحب بڑے منع چنے ہیں، ڈکی صاحب بھی کرمنل مائنڈ کا بندہ ہے، وہ جیسے ہی دیکھتا ہے میں پھنس رہا ہوں تو وہ فوراً سے معافیاں تلافیاں کر لیتا ہے، خود وہ مکھن میں سے بال کی طرح سائڈ پہ ہو جاتا ہے، سارے مدعے دوسروں پر ڈال دیتا ہے۔ تو اس نے صاف لفظوں میں یہ کہا ہے کہ مجھ سے زیادہ جلدی کورس کی رجب بٹ کو تھی، حالانکہ رجب بٹ صاحب کو اس کا الف بے بھی نہیں آتا، مطلب کہ اس کو مطلب کچھ بھی پتہ نہیں ہے، وہ اتنا جاہل ہے، اتنا گوار ہے وہ، کہ اس کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ الگوریدم کیا ہوتا ہے۔ اگر آپ جائیں تو آپ دیکھیں اس میں وہاں پہ اس نے کیا کہا، اور اس کا اتنا مذاق اڑایا گیا ہے، جس بندے کو الگوریدم بولنا بھی نہیں آتا یوٹیوب کا، تو وہ بندہ کس طرح کورس جو ہے نا وہ دے سکتا ہے، عوام کو بیچ سکتا ہے؟ تو یہ صرف اور صرف پیسے کا پجاری ہے، پیسے کا بھوکا ہے، اونچا بول کر، بدماشی دکھا کر، دوستوں کے ہجوم میں دوستوں کا غلط استعمال، دوستوں کی پاور کا غلط استعمال کر کے یہ سمجھتا ہے کہ میں ہر کسی کو اپنی انگلیوں کے اشاروں پر نچا لوں گا، اور اونچا وہی لوگ بولتے ہیں جو بزدل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو دلیر لوگ ہوتے ہیں نا ان کو اونچا بولنے کی ضرورت نہیں، وہ کہتے ہیں نا جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں۔ تو بھیا جی ڈکی نے تو سب کچھ بتا دیا ہے کہ بھئی مجھ سے زیادہ رجب صاحب نے ہمارا سر کھا لیا تھا، کب کر رہے ہو کورس لانچ، کیونکہ رجب صاحب کی جو پیٹ ہے نا وہ نوٹوں سے بھر نہیں رہا، اور اس کا پیٹ تو قبر کی مٹی ہی بھرے گی جناب عالی۔ تو یہ معاملات ہیں جی۔ اس کے بعد اب کیا کہیں، مطلب کہ بیوی لے کے آیا ہے، اتنا بزدل ہے، اتنا بزدل ہے کہ اپنی بیوی سے ایگریمنٹ سائن کروا رہا ہے کہ بھئی تم میرے ساتھ لڑائی مت کرنا، تم مجھے ٹوکنا مت کہ بھئی میں دوستوں کے ساتھ جا رہا ہوں، یا کہ میرے گھر کا ماحول مت خراب کرنا۔ ہم نے ایسے ہی مطلب کہ گندا غلاظت سے بھرا ہمارے گھر کا جو ماحول ہے نا، اس کو بدلنے کی کوشش مت کرنا، کیونکہ اس کو پتہ تھا یہ لڑکی ڈیسنٹ سی ہے، خاموش طبیعت ہے، اس کی تربیت اور قسم کی کی ہے اس کے پیرنٹس نے، تو کہیں نہ کہیں یہ پہلے ڈرا ہوا بھی تھا کہ کہیں یہ مجھ پہ حاوی نہ ہو جائے، تو اس سے پہلے کہ وہ حاوی ہوتی اس نے اس کا گلا دبا دیا۔ اب جی مجھے کیا، سب کو یہی لگتا ہے کہ اس کی شادی اس کے دوستوں کے ساتھ ہوئی ہے، اسپیشلی حیدر کے ساتھ، اور اس کی جو بیوی یہ لایا ہے اس کی شادی اس کے گھر والوں کے ساتھ، اس کی پیرنٹس کے ساتھ ہوئی ہے، کیونکہ وہ اس کی ماں جو ہے وہ مسلسل مطلب یہ فیل کرواتی ہے کہ میں بڑا بہو کا خیال رکھتی ہوں، اور وہ اپنے بیٹے کو یہ بتاتی ہے کہ بھی خبردار ایسے مت کہنا بیوی کو، خبردار، حالانکہ یہ کام تو شوہر کا ہوتا ہے نا کہ بیوی کی حفاظت کرے، بیوی کو جہاں کوئی ڈانٹ رہا ہے، مطلب جہاں پہ بھی اس کو ضرورت ہے وہ اس کے ساتھ کھڑا ہو، لیکن وہ تو کبھی بھی اس کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا۔ ابھی کل کی ویڈیو دیکھ لیں، ایک سوٹ، مطلب مردوں کا کیا ہوتا ہے، سوٹ کوئی بھی پہن سکتا ہے بندہ، لیکن اس نے اپنی بیوی کو پوری ویڈیو میں ذلیل کیا کہ تم نے میرا سوٹ منگوایا اور وہ سوٹ میں پہن نہیں سکا، تم نے دیکھا نہیں، وہ صاف نہیں تھا، اور آج پھر مطلب یہ بندہ ایسا انسان ہے کہ اگلے کی غلطی کو بالکل اگنور نہیں کرتا، خود جو مرضی کہتا رہے، خود اس کو سارے گناہ معاف ہیں، اپنی بیوی کو یہ کہتا ہے کہ دیکھو یہ سوٹ میرے پہ کیسا لگ رہا ہے، تو بیوی کہتی ہے آپ وہ دیکھیں نا کتنی نائس ہے، کہتی ہے آپ ہمیشہ اچھے لگتے ہیں، کہتے ہیں نہیں آج میں اچھا لگ رہا ہوں کیونکہ آج میں نے سوٹ اپنا خود بنوایا ہے، مطلب کہ وہ چیز وہ بھول ہی نہیں پا رہا کہ میری بیوی نے جو میرا سوٹ آرڈر کیا تھا، حالانکہ وہ اس نے آرڈر تو نہیں کیا نا، ان کو وہ ملا ہے، ٹھیک ہے، وہ کسی نے بھیجا، کسی ڈیزائنر نے، تو قصور تو ان کا تھا نا جو بھیجنے والوں کا، کہ انہوں نے سوٹ چیک کیے بنا بھیج دیا۔ عموماً جب اس طرح سوٹ پیکنگ میں آتے ہیں تو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا کہ ان پیک کریں گے تو اس میں سے وہ مطلب کہ کوئی داغ وغیرہ اس پہ لگے ہوئے ہوں گے، لیکن نہیں مانا، اور یہ لوز کر رہا ہے واقعی میں سبسکرائبر، اور جس کا وہ غصہ کہیں نہ کہیں ایمان پہ بھی نکال رہا ہے، اور کہیں نہ کہیں مجھے ایسے لگتا ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ ایمان ہمارے لیے لکی نہیں ہے، جب سے ایمان آئی ہے ان کا مطلب زوال شروع ہو گیا ہے، ان کو لوگ برا بھلا بول رہے ہیں، ان کے سبسکرائبرز جو ہیں وہ ڈاؤن ہو رہے ہیں، حالانکہ اس میں ایمان کا کوئی قصور نہیں ہے، اس کی حرکتوں کا قصور ہے۔ اب آپ دیکھ لیں، جیسے میں نے کہا ان دونوں شادیوں کا اگر کمپیریزن کریں، اسجد کی شادی سب فیملی ممبرز تھے، ٹھیک ہے، سوائے اس کے لونڈو لپاڑوں کے، کوئی اتنے زیادہ اوپر سے لوگ نہیں آئے ہوئے تھے، لیکن اس کی شادی میں کیا تھا، فل نمائش، مطلب ٹک ٹاکر، یوٹیوبر، وہ شادی کم لگ رہی تھی اور ٹک ٹاکر یوٹیوبرز کے ساتھ میٹ اپ زیادہ لگ رہا تھا، اور کہیں پر بھی اپنی فیملی کو
اس نے کیا کہتے ہیں ان کی کیئر نہیں کی، اس نے ان کی پرائیویسی کا خیال نہیں رکھا، یا تاکہ کمل آفتاب نے اس کو بول بھی دیا تھا کہ تم نے 2 ولیمہ ریسیپشن رکھنے تھے، ایک فیملی کا اور ایک دوستوں کا، پھر بھی مطلب جاہل انسان ہے نا، جاہل انسان، اس کو سمجھ نہیں آئے گی، کبھی بھی سمجھ نہیں آئے گی، اس کو سمجھ تب آئے گی جب یہ مطلب کہ منہ کے بل گرے گا۔ ابھی تک اس کا عروج چل رہا ہے، پیسے کا تکبر، پیسے کا غرور اس کے سر چڑھ کے بول رہا ہے، وہ اس کی ماں کے، ابھی ان چیزوں کا اس کو سمجھ نہیں آئے گی، لیکن جب اس کو سمجھ آئے گی نا پھر وقت اس کے ہاتھ سے نکل گیا ہوگا۔ یہ انسان میں کہتی ہوں نہایت ہی لالچی ہے، اس نے انس علی کے ساتھ مل کر اور ڈکی کے ساتھ مل کر لوگوں کو چونا لگانے کی کوشش کی، اپنی شہرت کا ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، معصوم بچے، چھوٹے چھوٹے بچے، ان کے فالورز ہیں جی 15 سے 20 سال کی ایج کے، ان لوگوں کو انہوں نے 5000 اتنو سی فیس، اتو سی فیس، اس کو صرف ایک ہی بات صحیح کرنی آئی ہے وہاں پہ، اتو سی فیس، اور یہ مطلب اپنا بینک بیلنس بڑھانے کے چکر میں غریب عوام کو لوٹ رہا تھا۔ تو اس کا وہ جب پورا نہیں ہوا تو اس نے بیٹھ کے رونا شروع کر دیا کہ ہمارے دشمنوں نے ہماری وہ ویب سائٹ اڑا دی ہے۔ وہ 7 سیکنڈ میں وہ ویب سائٹ جو ہے اڑ گئی تھی، کیونکہ وہ تھی نہیں نا، وہ انکمپلیٹ تھی جیسے ڈکی نے کہا، تو وہ مکمل طور پہ لوگوں کو بیوقوف وہاں پہ بنایا جا رہا تھا۔ ایویں تو کوئی نہیں کسی کی ویب سائٹ اڑاتا یوٹیوب، ٹھیک ہے؟ تو یہ معاملات ہیں، اور کہتا کیا ہے لوگوں کو کہ میں اپنی یوٹیوب فیملی سے پیار کرتا ہوں، نہیں، یہ لوگ صرف پیسے سے پیار کرتے ہیں۔ باقی ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ان کو انفالو کریں، آپ ان کو نہ دیکھیں، آپ کی اپنی چوائس ہے، آپ کو اچھے لگتے ہیں آپ دیکھیں، ہمارا کام ہے آپ کو حقیقت بتانا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کیجیے گا، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔